الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قابل قدر بزرگوں اور بھائیوں، گزشتہ بیان میں آپ حضرات کی خدمت میں اس امت پر زوال اور اس امت کے اندر وہ خرابیوں کا ذکر میں نے کیا کہ اس امت کا اول خیر ہی خیر ہے اور اس کے آخر میں بہت ساری کمزوریاں اور خرابیاں، ان کی اطلاع اور پیشین گوئی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی تاکہ امت کو آگاہی رہے کہ مرض کی تشخیص کیا ہے، علاج کیا ہے، اسباب کیا ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک لفظوں میں یہ بات بیان کر دی تھی کہ اصل بیماری کا سبب یہ ہوگا کہ اس امت کی اکثریت یہود اور نصارہ کے نقش قدم پہ چلے گی، ان کی تہذیب و تمدن سے مرعوب ہو کر، ان کی عادات و اطوار سے مرعوب ہو کر اس کو اپنے لیے فخر سمجھے گی، عقائد میں بھی، اعمال میں بھی، معیشت میں بھی، سیاست میں بھی۔ اور جس طرح وہ تباہ ہوئے تو اسی طرح ان پہ بھی خرابیاں اور زوال آئے گا۔ تو جب اللہ کے محبوب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تشخیص کر کے امت کو ڈرایا تو آج ہمیں چاہیے کہ ان باتوں پہ ہم غور کریں اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہود و نصارہ میں بیماریاں کون سی تھی
اور اس امت میں وہ بیماریاں کیسے داخل ہوئیں اور کیسے موجود ہیں، تاکہ ہم ان بیماریوں سے بچ جائیں۔ اس سلسلہ میں میں نے عرض کیا تھا کہ ان کے پانچ گروہوں کا قرآن مقدس نے ذکر کیا، اور ان پانچ گروہوں کا جو فتور اور خرابیاں ہیں وہ سب سے پہلے عقائد میں بگاڑے، عقیدے کی خرابی۔ ان میں سے ایک ان کے علماء اور مشائخ کا طبقہ تھا، جو بڑے بڑے ان کے بزرگ اور بڑے بڑے علامی، بڑے بڑے علماء، تو ان کے بارے میں قرآن مقدس نے بتایا کہ ان کے دل اتنے سخت ہو گئے تھے کہ انہوں نے اللہ کے کلام میں ہیرا پھیری شروع کر دی، مسئلہ میں گڑبڑ شروع کر دی۔ مسئلہ کچھ ہوتا، اپنے مفاد کی خاطر بتلاتے کچھ۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ بیماری آج ہے یا نہیں، اس کو سوچنا چاہیے۔ یہ ان یہودیوں کی بیماری ہے جو آج اس امت میں آ رہی ہے۔ دوسرا فریق ان کا وہ تھا منافقین، ڈاما ڈول اور اختلاط والا گروہ، رل مل کے رہنا ہے اور مشرکوں کے ساتھ دوستی، اہل زید کے ساتھ دوستی، محبت مودت، اور اس کو وہ کہتے تھے مصلحت اور رواداری۔ آج وہی بیماری ہے کہ اپنے آپ کو مباحد کہلوانے والے، وہ اہل بدعت سے مرعوب بھی ہیں، ان کی پگڑیوں سے، ان کے پیٹوں سے، ان کے میک اپوں سے، ان کے مدارس سے، ان کی بڑی جگہ سے، ان کو یہ ایسے بزدلانہ منافق ہمیشہ بزدل ہوتا ہے کہ کہیں بڑی پگڑی دیکھ لی، بڑی داڑھی دیکھ لی، اوپر سے دوپٹہ دیکھ لیا تو فوراً مرعوب ہو گیا، جی یہ تو ہے حضرت اقدس، حضرت اقدس۔ یا پھر زندگی میں اس کو کہے گا یہ بدعتی ہے، اور مرنے کے بعد وہ ولی کامل ہے، موت کے بعد اس کو سمجھتا ہے رحمت اللہ علیہ، حالانکہ جو زندگی میں بدعتی ہے وہ مرنے کے بعد بھی لعنت اللہ علیہ ہے، وہ رحمت اللہ علیہ نہیں۔ اتبے اوپی ہادہ دنیا لانا وفی الاخرہ، فرمایا دنیا میں بھی ان پہ لعنت ہے اور مرنے کے بعد بھی لعنت ہے، لیکن منافق اپنے مفاد کی خاطر اہل بدعت سے جوڑ، اور اگر کوئی سمجھائے نا کہ یہ کام ٹھیک نہیں تو کہتے ہیں بڑے متشدد ہیں، اور ہم تو ہیں انما نحن مسلحون، ہم تو رواداری والے ہیں، اصلاح والے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں جوڑ پیدا ہو، رلا ملا کھاتا ہو۔ تو یہ عادت تھی یہودیوں میں، اور یہ عادت اس امت میں منتقل ہوئی۔ حالانکہ صحابہ کا مزاج دیکھیں، وہاں پر کوئی روح رعایت نہیں، نہ زندہ مشرک کی نہ مردہ مشرک کی، نہ زندہ بدعتی کی نہ مردہ بدعتی کی۔
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک آدمی نے کہا کہ فلانا آدمی آپ کو سلام کہہ رہا ہے، اب ذرا سوچتے بھی ہو۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا میرے سلام نہ کہنا، کیوں؟ فرمایا سمعت انہ بدعی، میں نے سنا ہے کہ وہ بدعی ہے، مجھے خبر ملی ہے کہ وہ بدعی ہے، اور دوسری حدیث میں قد احدث، اس نے بدعت کی ہے، اور بدعتی کو اس کے سلام کا جواب نہیں۔ ہمیں کہتے ہو متشدد، یہ ہے نبی کا صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر، اور روایت موجود ہے مسلم شریف میں صحیح سند کے ساتھ۔ تو یہ صحابہ کا مزاج تھا، اور ادھر منافقین ادھر بھی گئے ادھر بھی گئے، اختلاط، منافقت کی بنیاد ہی جب انسان کے دل سے توحید اور سنت کا جذبہ ختم ہوتا ہے، تسلم ختم ہوتا ہے، تو نفاق شروع ہو جاتا ہے۔ اخلاص تسلم کا نام ہے، اور جب توحید و سنت کی غیرت ختم ہو گئی تو یہاں سے نفاق اور اختلاط شروع ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ہی کا واقعہ ہے، یہ ایک مسجد میں گئے، وہاں صوفی صاحبان بیٹھے تھے، ذکر اذکار کی مجلس جاری ہے۔ ایک صوفی کہتا کہ 100 دفعہ تو پڑھنا درود، وہ پڑھتے، پھر وہ کہتا 100 دفعہ الحمدللہ، اس طرح کے اذکار جاری تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا ہو چکے تھے آخر عمر میں، تو سات شاگرد تھے، تو جب پہنچے نا فرمایا یہ کیا ہو رہا ہے، انہوں نے کہا جی یہ تو بیٹھ کے ہلکا وار ذکر جاری فرما رہی ہے یہاں بیٹھ کر۔ تو فرمایا اخرج بنا من ھذا المسجد، اس مسجد سے مجھے لے جا، یہ بدعتیوں کی مسجد ہے، اور ان بدعتیوں کی مسجد کے اندر میں اپنی نماز بھی نہیں پڑھتا۔ یہ ہے صحابہ کی غیرت، اور آج آپ چیک کرتے ہیں کہ یہ غیرت ہمارے اندر ہے، اگر نہیں تو پھر توحید و سنت کے نام پہ لوگوں کو فراڈ کیوں کرتے ہو؟ قرآن تو ایسے شخص کو منافق کہتا ہے جس کے دل میں توحید کی غیرت نہیں، سنت کی غیرت نہیں۔ ہمارے جنازے کٹھے، نمازیں کٹھے، کوئی جتنا بڑا بدتی، اکرام، تکریم، اللہ کے نبی نے فرمایا من بکر صاحب بدعت فقد آن علی حدم الاسلام، جو کسی بدتی ملا کو مولانا صاحب کہہ دے، اس کو اپنا امام بنائے، شیخ الحدیث کہے احترامن اور اکرامن، ایک تو استذان ہے، ایک اکرامن اور احترامن اس کو کہتے ہیں شیخ الحدیث، حضرت جی۔ تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ اس آدمی نے اسلام کی عمارت گرانے پر تعاون کیا ہے، اسلام کی عمارت کو گرانے پہ تعاون کیا۔ وکر صاحب بدعا، آج یہ مسئلہ بیان کرنا بڑا مشکل ہے، بڑا مشکل ہے، اللہ سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پیغمبر کی تربیت کیا تھی اور یہود میں بیماری کیا تھی. یہود کی بیماری اختلاط اور پیغمبر کی تربیت انفراد. انفراد اس حد تک کہ آپ نے امت کو منع کر دیا کہ یہودی جس طرح قدم اٹھاتے ہیں تم انہیں اس طرح چلنا بھی لیں گے. اس طرح تم نہیں چل سکتے. یہودی جس دن عبادت کرتے ہیں تمہاری عبادت بھی اس صرف اس دن نہ ہو. یہ محرم کا روزہ ہے تو یہودی 10 محرم کو رکھتے تھے. آپ نے فرمایا میں زندہ رہا 9 کو بھی ساتھ ملاؤں گا یا 11 کا روزہ اور 10 کا بھی. صرف 10 کا نہیں رکھوں گا کیونکہ صرف 10 کا روزہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت ہے. بولنے میں احتیاط, رہن و سہن میں, حتیٰ کہ چلنے میں, لباس میں پیغمبر نے حد قائم کر دی کہ ان کی طرح چلنا نہیں, ان والا لباس نہیں پہننا, ان والی معیشت نہیں, ان والی سیاست نہیں, ان والا قانون نہیں. ہر چیز سے پیغمبر نے منع کیا. اور آج امت بحثیت مجموعی انہی کے قانون کی غلامی. یہ جو آپ پریشان ہوتے ہیں ہمارے ملک میں کیا ہے, انہی لوگوں کا قانون, انہی کا آئین. عدالتوں میں وہ یہود و نصارہ کے قوانین, وہ سیدھا. اور انتخاب میں انہی کا قانون. اسی لیے آپ یہ تو شور کرتے ہیں کہ عدالتوں میں انصاف نہیں, اس پر تو اتفاق ہے نا کہ ہے عدالتوں میں انصاف, سارے متفق ہو. کبھی یہ کیوں نہیں سوچا, کیوں نہیں؟ جو کالا قانون آپ کی عدالتوں میں ہے اس میں انصاف کا نام ہی نہیں, وہ مغرب کا قانون ہے. اور آپ کو پتہ ہے مغرب میں تو سورج بھی غروب ہو جاتا ہے, مغرب میں کہاں روشنی آئے گی؟ روشنی مشرق سے آتی ہے. مغرب میں تو سورج کی روشنی بھی اندھیروں میں بدل جاتی ہے. اور تم آج امت روشنی مغرب سے لینا چاہتی ہے, وہ مغرب ہے ہی اندھیرا, خالص اندھیرا. تو آج ہم پہ انہی کا قانون مسلط, انہی کا نظام مسلط, اور ہم ہیں مسلمان لیکن کتاب و سنت کے نورانی قانون پہ ایمان نہیں. ہمارا ملک ہو, صرف ہمارے ملک نہیں کتنے اسلامی ممالک ہیں, کسی اسلامی ملک میں محمد مصطفیٰ کا قانون نہیں. بادشاہ مسلمان ہے, عوام مسلمان ہے, لیکن عدالت میں قرآن نہیں, عدالت میں سنت محمد مصطفیٰ نہیں, عدالت میں یہود و نصارہ کی وہی بوسیدے قانون جس سے وہ خود تنگ آ چکے ہیں. تمام اسلامی ممالک کو دیکھ لو. یہ فکر کسی ایک ملک کی نہیں, یہ فکر ہے عالم اسلام کی, امت مسلمہ کی فکر ہے کہ جب ہمارا قرآن لا ریب ہے, محمد مصطفیٰ کا بیان وہ لا ریب ہے, تو پھر ہمیں چاہیے کہ انصاف یا عدل و انصاف دنیا پہ قائم کرنا ہم مسلمانوں کا حق ہے. اور دنیا پہ عدل و انصاف نظام محمدی کے بغیر قائم ہو نہیں سکتا. اس کی وجہ ہے کہ اللہ نے محمد مصطفیٰ کو بھیجا اس لیے کہ اس کائنات سے ظلم کا خاتمہ ہو, بربریت کا خاتمہ ہو اور ناانصافی کا خاتمہ ہو. محمد مصطفیٰ اس کائنات کو عدل دینے کے لیے آئے,
انصاف دینے کے لیے آئے، اور جو دین لے کے آئے وہ دین ہی عبارت ہے عدل و انصاف سے۔ اس لیے فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ۔ ہم نے محمد مصطفیٰ کو بھیجا اس لیے تاکہ سارے قانون نیچے رہ جائیں اور قانون حق یعنی دین اسلام یہ سب قانونوں کے اوپر غالب ہو، باقی سارے نظام نیچے، سارے قانون نیچے اور یہ غالب ہو۔ آج امت مسلمہ کو اس چیز کی فکر نہیں، اسی طرح مرعوبیت ہے یہود و نصارہ سے۔ تو خیر، دین محمدی تسلط کی تعلیم دیتا ہے، اپنے مذہب میں پختگی، غیرت اس سے عبارت ہے۔ تو اب ذرا دیکھو، یہ گروہ تھا، تیسرا تھا یہودیوں میں ان پڑھ سے روزہ چلے والے، جن کو کسی چیز کا پتہ نہیں، صرف فضائل سنے ہوئے، لا یعلمون الکتاب، کتاب شتاب کا کوئی پتہ نہیں۔ لوگوں نے انہیں بتا دیا بسترا اٹھاؤ یہ فضیلت ہے، فلانی چیز اٹھاؤ یہ فضیلت ہے، اور دو بالشت کا مسواک ہو یہ فضیلت ہے، اور شلوار گھٹنوں کے قریب رکھنی ہے یہ فضیلت ہے، یہ بتائی ہوئی ہے، اور باقی نہ عقیدے کا پتہ، نہ سنت کا پتہ، نہ بدعت کا پتہ، نہ دین محمدی کا پتہ، کچھ بھی نہیں، بس یہ کہنا شروع کر دیا فضائل اعمال بھی منزل من اللہ، اللہ نے نازل کی۔ آج وہی طبقہ ہے امیون، خصوصاً مجھے تو تم جو پشتوں والے ہو مجھے رحمت ہے، پشتوں والے بوڑھے اکثر سمجھتے ہیں کہ نبی پاک یہی دعوت دیتے تھے جو یہ ریمنڈ والے دیتے، اور صحابہ چلے لگاتے تھے، سیروزے تھے، کیونکہ انہوں نے ان پشتوں والوں کو بتائے، وہ بیچارے امی ہیں ان پڑھے، تو ادھر ریمنڈ سے تو دعوت دیجیے، صحابہ سیروزہ لگاتے، چلا لگاتے، سال اندرون سال بیرون، پھر کہہ دیتے ہیں دوستو بزرگو اتنے صحابہ تھے، سوا لاکھ ڈیڑھ لاکھ، تو چند کی قبریں جنت البقیع میں ہیں، باقی کسی کی ترکی میں ہے، کسی کی افغانستان میں ہے، کسی، یہ کیوں، یہ سب کے سب دین کی محنت کے لیے آئے تھے، اور دین کی محنت وہی ہے جو وہاں ریبن سے آ رہی ہے۔ اس لیے یہ مسئلہ بتاؤ، ان بوڑھوں کو بتاؤ، خدا کے لیے ان کو جہنم سے بچاؤ، اگر اس عقیدے پہ مر گئے تو ڈائریکٹ جہنم میں جائیں گے بغیر حساب کتاب کے۔ ان کو سمجھاؤ صاحب محمدی دین نہیں، یہ ریبنڈی دین ہے، محمدی دین اور ہے، ریبنڈی دین اور ہے۔ دین محمدی میں صحابہ، یہ سیروزہ چلہ اندرون بیرون، یہ ادھر ہندوستان سے شروع ہوا، صحابہ ساری زندگی اس دین اسلام کے لیے تلوار اٹھا کے میدان میں رہے، ان کی تشکیل تلوار کی ہوتی۔ آج بھی عرب میں جاؤ، عرب کا کوئی پہاڑ ایسا نہیں جہاں پر شہداء صحابہ کی قبریں نہ ہوں، کوئی پہاڑ ایسا نہیں۔ ہم وہاں پر پھرتے رہے عرب میں، اور جہاں کوئی پہاڑ نظر آیا، پرانی قبریں کہ یہ فلاں غزوے کے شہید ہیں، یہ فلاں غزوے کے شہید ہیں، یہ فلاں غزوے کے شہید ہیں، اور پیغمبر کریم کی یہی تشکیل ہوتی تھی نماز کے بعد، آپ یہی، آپ فلانا نام لیتے، آپ آ جائیں اتنے ساتھیوں کے لے کے جاؤ جہاد پر، تم یہ تشکیل کرو نا تو ہم تمہارے پاؤں چومیں۔ تم تشکیل کرتے ہو آلو کے ساتھ جہاد، مٹر کے ساتھ جہاد، کھانا پینا۔ تو اس لیے یہ بات، بہرحال ہم مخالفت نہیں کرتے، لیکن آپ کا ایمان بچانا ضروری ہے کہ یہ دین ریبنڈی ہے، یہ دین محمدی نہیں ہے۔
دین محمدی کی دعوت وہ جہاد والی دعوت ہے، قتال فی سبیل اللہ کی دعوت ہے، اور سارا وہ مٹیریل، سارے وہ حدیثیں، ایتیں انہوں نے فٹ کر دیے اپنی بستر بند دعوت کی، ان پھر روح پاپوں میں سکھالا، بسترے بھاری ہوں جا ہلکی ہوں نکلو، اور فی سبیل اللہ کو انہوں نے اپنی اس مخصوص جو یہود و نصارہ کی ایک سازش سے ایسا دین کے نام پہ ٹولہ تیار کیا گیا جو اقامت توحید و سنت کا بھی منکر، جہاد کا بھی منکر، یعنی لوگوں کے ذہن کو ایسا معوق کر دیا جائے نہ دین کی اقامت کا خیال آئے، نہ حاکمیت الہی کا خیال آئے، اور نہ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کی طرف ذہن جائے، لوگوں کے سامنے اتنا ہو دین یہی ہے کہ وضو کرو، مسجد میں آ جاؤ، نماز، روزہ، حج، زکات، اور ان نماز، روزہ، حج، زکات یہ تو مکہ کے مشرکوں نے بھی تھا، کسی کو شک ہو تو میں دکھاؤں گا، مکہ کے مشرک روزہ رکھتے، ان میں حج تھا، ان میں زکات تھی، یار اتنا تو تم نے سنا ہے کعبۃ اللہ کی تعمیر پر کیا اعلان ہوا تھا، حلال کا پیسہ لگانے، حرام کا پیسہ نہیں، تو محمد مصطفیٰ کی بعثت کا مقصد اس کائنات پہ اللہ کے نظام کو قائم کرنا تھا، قائم کرنا تھا، جس کا نام اقامت توحید و سنت ہے، اور جب تک یہ امت اس پر محنت نہیں کرتی، کتاب و سنت کی اقامت پر، تو اس کو کبھی بھی چھٹکارا نہیں مل سکتا، ایک پلیت جائے گا تو دوسرا پلیت آ جائے گا، وہ اس سے بھی اوپر ہوگا، کیونکہ جب جس معاشرے میں عدل نہیں، انصاف نہیں، چپڑاسی سے لے کے وزیر اعظم تک جو قوم کا خون چوسنے کے لیے تیار ہے اور غداروں کا ٹولہ ہے، وہ ملک کس طرح ترقی کر سکتا ہے، اس کی عوام کو کیسے سکون مل سکتا ہے، بازار کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک چلے جاؤ، بانک پر اگر کوئی صوفی بیٹھا ہے وہ بھی لوٹنے کے چکر میں ہے، کوئی ملہ بیٹھا ہے وہ بھی لوٹنے کے چکر میں ہے، ہر آدمی آپ کو شکاری نظر آئے گا، اور آپ یہ فیصلہ نہیں کر سکیں گے کہ یہ مسلمانوں کا بازار ہے، یہ ہندوستان کے ہندوؤں کا بازار ہے، دیکھ لیں، خیر بہرحال واپس آ جاؤ، ایک گروہ یہ تھا رل مل کے رہنا ہے، ادھر بھی ادھر بھی، تین، اور چوتھا گروہ، ہاں، امیجین، جو صرف فضائل، جھوٹے فضائل اور جھوٹے دلائل، جھوٹے عقائد انہوں نے سن رکھے تھے، جس طرح آج کل لوگوں نے رٹا ہے اصل دین کا پتہ نہیں، اور کسی بوڑھے سے بھی پوچھو نا کہ اگر نبی پاک پیدا نہ ہوتے تو کائنات نہ بنتی، اچھا یہ جھوٹ ہر ایک نے یاد رکھا ہے، اب مولویوں نے بیان ہی یہ کیا، اب کوئی پوچھے یہ کائنات پیغمبر کریم کے لیے بنی ہے تو پھر تو پیغمبر کی وفات پہ کائنات کو ختم ہو جانا چاہیے تھا، یہی بات یہودی کہتے ہیں حضرت عزیر کے لیے بنی ہے، یہی ایرانی کہتے ہیں پانچ تن پاک کے لیے بنی ہے، اور پاکستانی کہتے ہیں نبی پاک کے لیے بنی ہے، اور یہ مسئلہ ہر بوڑھے کو یاد ہے، یہ ہے امانیہ، میرے جھوٹ جس کی کوئی بنیاد نہیں، اللہ نے فرمایا کائنات کو میں نے بنایا ہے اپنی توحید کے اظہار کے لیے، محمد مصطفیٰ کو بھی بھیجا توحید کے لیے، ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق، اور وہ حق کیا ہے، لہو دعوت الحق، وہ حق یہ ہے کہ پکار کے لائق ہونا یہ رب کا خاصہ ہے، جی حضرت آدم کی توبہ قبول نہیں ہوتی تھی، پھر عرش پہ دیکھا لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو آدم نے کہا یا اللہ اے جڑا نال نہ لکھے نا ساتھ اسے دا واسطے اسی کا وسیلہ،
اب یہ جھوٹ سب کو یاد ہے، بوڑھوں سے پوچھو جی یا، صوفی سے پوچھو جی بالکل، یہ ہے لا یعلمون الکتاب، کتاب اللہ کا کوئی پتہ نہیں، الا امانیا ریپوٹیشن، جس کا نہ آگ نہ پچ، وہ پتا ہے اور اس پہ اکڑا ہے دیندار ہوں، کبھی نہیں پوچھا قرآن کیا کہتے، آدم کی توبہ کس میں قبول ہوئی، کالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یہ تو قرآن نے خود بتایا، یہ کلمات اللہ نے آدم کو دیے، ان پر توبہ قبول ہوئی، یہ یاد کسی کو نہیں، لیکن بابے کی بتائی ہوئی بات یاد ہے، الا امانیہ، یہی یہودیوں کی عادت تھی، اسی طرح اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو پیدا کیا، اب یہ عوام کو بھی یاد ہے، ادھر قطبی تارے میں نور تھا اور اتنے ہزار، یہ جھوٹ سپیشل ہر ایک نے یاد کیا ہوا ہے، اور 100 سے زائد آیتیں قرآن کی جو کہتی ہے محمد مصطفیٰ اصلی بشر ہے، خالص بشر ہے، قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا قل انما انا بشر مثلكم، حقیقت بشری کو قرآن نے بیان کیا، یہ سچ پتا کوئی نہیں، اور اول ما خلق اللہ نوری والا جھوٹ سب کے گلے میں پڑا ہوا ہے، یہ ہے لا یعلمون الکتاب الا امانیا، صرف جھوٹ گپو ٹیشن ان کو یاد کیا، اور قرآن کی ایتیں بھول گئیں، 80 سے زائد 100 کے قریب آیات جو یہ بتلاتی ہیں مرنے کے بعد روح بدن میں نہیں، اور یہ بدن دنیا والوں کا ادراک نہیں رکھتا، نہ سنتا ہے نہ دیکھتا ہے، وہ نہیں پتا، اور من صلی علیہ عند قبری سب کو یاد ہے، الانبیاء آیا ان فی قبورہم، بڈھا نو بھی یاد نہیں، یہ نہیں پتا کہ یہ آیت ہے یا حدیث ہے، لیکن آ تو گئی، تو یہ سارا نبی پاک کا سایہ نہیں تھا، سنتے رہتے ہو کہ نہیں؟ اچھا، اب دونوں نے مل کے جھوٹ بولا، دیوبندیوں نے بھی اور بریلویوں نے بھی، یہ مشترکہ جھوٹ ہے، بریلویوں نے کہا سایہ اس لیے نہیں تھا کہ آپ نور تھے، نور کا سایہ نہیں، بہت اچھا، اور دیوبندیوں نے کہا کہ اوپر بادل سایہ کرتا تھا تو اس لیے سایہ نظر نہیں آتا تھا، دونوں کذاب، دونوں جھوٹے، وہ بھی اور یہ بھی، یہ نہیں کہ میں رعایت کر جاؤں، یہ چونکہ دیوبندیوں نے کہا، دیوبندی جھوٹ بولے تب بھی جھوٹ ہوتا ہے، ایک بریلوی جھوٹ ہوتا ہے، ایک دیوبندی جھوٹ ہوتا ہے، یہ جھوٹ بھی دیوبندی ہے، سمجھ رہے ہو میری بات؟ جلدی بولو، آج میں نے جلدی ختم کرنا ہے، یہ جھوٹ دیو آج کل بن گئے، دیوبندی جھوٹ، بریلوی جھوٹ، دیوبندی بدعت، بریلوی بدعت، وہ کہتے وہ بھی بتوں کا دفاع کرتے ہیں، کیوں جی؟ یہ بریلی بدعت ہے، یہ کہتے ہیں یہ دیوبندی بدعت ہے، آل حدیث وہ آل حدیث بدعت ہے، ساری بدعتیں ہیں اپنے اپنے فرقوں کی، ہم کسی کی بدعت کو نہیں مانتے، سارے فرقے ناراض ہو جائیں کوئی مسئلہ نہیں، دیوبندی، بریلی، آل حدیث، سارے جو مرضی گالیاں نکال لو، تم ہم نہ تمہاری بدعت کو مانتے ہیں نہ تمہارے اصول کو مانتے ہیں، ہمارے پاس کتاب اللہ ہے، محمد مصطفیٰ کی سنت ہے، اور نبی کے صحابہ کا فہم ہے، یہ ہمارے مذہب کا خلاصہ ہے، آؤ واپس، جھوٹ بڑے یاد ہے، سایہ نہیں تھا، اب کوئی پوچھے بھائی آپ کے کپڑوں کا بھی سایہ نہیں تھا، اچھا یہ قرآن نور ہے کہ نہیں؟ آج جمعے کے بعد باہر پکڑ کے کھڑے ہو جاؤ، اس کا سایہ ہے یا نہیں؟ تو نور، نور کا سایہ نہیں ہے، کس نے آپ کو کہا ہے نور کا سایہ نہیں؟ جھوٹ بنایا، اور سایہ موجود ہے،
قرآن سے بھی ثابت ہے، محمد مصطفیٰ کی زبان سے بھی۔ حضرت زینب کہتی ہیں، زینب مجمع الزوائد ہے، صحیح سند، فرماتی ہیں کہ اللہ کے محبوب چند دن میرے گھر نہیں آئے، میں سوچ رہی تھی کہ آپ پتہ نہیں کیوں نہیں آ رہے، تو میں گھر بیٹھی تھی اور ایک سایہ مجھ پہ پڑا، فَإِذَا هُوَ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں نے اوپر دیکھا تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے، پہلے سایہ پڑا بعد میں میں نے دیکھا تو وہ نبی پاک علیہ السلام تھے۔ تو اب یہ سچی حدیث نہیں مانیں گے، جھوٹی، یار اس کو بھگاؤ ذرا، جھوٹی روایتی، یہ سب کو الا امانیہ، یہ ایک پارٹی، اگر اس کو ہم دفتر کھولیں تو آج امت اسی کو ڈاکٹر نے بھی کہا نا، حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی۔ وہ زمانہ میں معزز تھے مسلمہ ہو کر، اور تم خار ہوئے تارے کے قرآن ہو کر، تم نے قرآن کو چھوڑ دیا۔ مولوی سے پوچھنا بے ادبی ہے، ورنہ مولوی بات کر اس کو کہو مولوی صاحب دلیل بھی دے، لیکن ذہنی یہ بنایا بے ادبی ہو جائے گی۔ خیر آؤ، تین فرقے، چوتھا فرقہ تھا ان کے مصنفین، یہودیوں کے کتابیں لکھنے والے، ان کا حال بھی سنو۔ فرمایا وہ جو کتابیں لکھتے تھے وہ کیا کرتے تھے، یکتبون الکتاب بایدیہم، اپنے کولو کتاباں ٹھوکی، یعنی یکتبون الکتاب بایدیہم، اپنی طرف سے کتابیں لکھی، ثم یقولون ھذا من عند اللہ، پھر کہتے کہ جی اللہ نے فرمایا، باتیں ساری اپنی طرف سے کرتے اور کہتے ثم یقولون، پھر کہتے ھذا من عند اللہ، یہ اللہ نے فرمایا ہے۔ تو یہ ان کے مصنفین تھے۔ اس کی اگر میں تفصیل کروں، مختصر سن لو، اس امت میں بھی یہ بیماری آئی۔ حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اور حضرت قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ، ان دونوں بزرگوں کو اللہ جزائے خیر دے، انہوں نے اس سے ایسا پردہ اٹھایا اور ایسی تفصیل کے ساتھ لکھا کہ رافضی انہوں نے ایک کام کیا، بہت ساری کتابیں لکھی خود اور ہمارے بزرگوں کے ذمہ لگا دی، کتاب خود لکھتے، وہاں پریس کا زمانہ تو تھا نہیں، یا آج پریس میں کتاب بھیجو 2000 نسخے آگے، وہ تو ہاتھوں سے لکھتے۔ تو ان رابطی بے ایمانوں نے کتابیں خود، کتاب لکھتے، کسی بڑے عالم کے ذمہ لگا لیتے، یہ فلاں نے لکھی، اور اس کو پھر دور دراز کے ایریوں میں پھیلا دیتے، اس کو پھیلاتے، اور بہت ساری ایسی کتابیں موجود ہیں جن میں نرا کفر ہے، نرا گند ہے، اور اس گند کو ذمہ لگایا غزالی کے، اس گند کو ذمہ لگایا جامی کے، اس گند کو ذمہ لگایا بڑے بڑے بزرگوں کے، ابن قتیبہ کے، اس گند کو ذمہ لگایا امام احمد کے، اس گند کو ذمہ لگایا بڑے بڑے محدثین کے، حالانکہ وہ سب کفر پر مبنی چیزیں تھی، انہوں نے اپنی طرف سے یکتبون الکتاب بایدیہم، اپنی طرف سے کتابیں لکھی اور بزرگوں کے ذمہ لگا دی۔ ایک دوسرا، انہوں نے یہ شرارت کی، ایک ہمارا مفسر ہے، انہوں نے ایک اپنے مولوی کا بوئی نام رکھ دیا، مثلا ہمارے مفسر ابن جریر ہے تو انہوں نے اپنے خالصتاً کٹر رافضی کا نام ابن جریر رکھ دیا۔ اب جب کتابیں چھپی، امت اس رولے میں پڑ گئی، یار ابن جریر تو بڑا معتبر آدمی ہے اور اس کی کتاب میں یہ گند لکھا ہے، اب کچھ وہ کتابیں دیکھ کے گمراہ ہو گئے،
کوئی سائڈ پہ چلے گئے، حالانکہ ابن جریر اہل سنت کا اور تھا، اہل تشیعوں کا اور تھا، انہوں نے مولوی گھڑ لیا ہمارے مولوی کے مقابلے، کتابیں گھڑی ہماری کتابوں کے مقابلے، پھر ہماری کتابوں کو شائع کیا اور اس کے اندر عبارتیں لگائیں، چپڑے لگائیں، کئی اہل سنت کے روم میں آ کر وہ شاگرد بن گئے اہل سنت کے، اور وہاں آ کر وہ حدیث بیان کرنے لگ گئے اور روایتیں اپنی طرف سے بنائیں، اور بب ہی کال حدثنا فلا کی سردیں لگا دی، تو پوری روایات اس میں بھی انہوں نے کام کیا، کتابوں میں بھی کام کیا۔ آج اس دور میں فرقہ واریت کی سب سے بڑی بنیادی وجہ یہی روایات اور یہی بزرگوں کی کتابیں ہیں جو لکھی رافضیوں نے ہیں اور ہمارے بزرگوں کے ذمہ لگا گئے۔ آج ہر فرقہ اس پہ کھڑا ہے، تمہارے مولوی نے جو لکھا، تمہارے بزرگ نے جو لکھا، فلانے نے جو لکھا، روایت میں جو آیا۔ تو میں نے کہا کہ ہم نہ کسی ملہ کو مانتے ہیں نہ کسی کتابڑی کو مانتے ہیں، ہم مانتے ہیں کتاب اللہ کو۔ آج یہ بیماری عام ہو گئی، آپ کو بھی اسی پر برگ لاتی ہیں، کتاب لائیں گے جو اتنے بڑے بزرگ نے لکھی ہے۔ ہم کہتے ہیں جتنا بڑا بزرگ بھی ہو نا، اس سے بڑا بزرگ کوئی بھی نہیں، یہ سب سے بڑا بزرگ ہے۔ اس لیے کتاب جو بھی ہوگی اس کو ہم پیش کریں گے کتاب اللہ پر۔ کتاب اللہ مہیمن نے یہ قسمٹی اور ترازو ہے، روایت جو بھی ہوگی اس کو ہم پیش کریں گے کتاب اللہ پر۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ مصنف کے نام سے مرغوب ہو جائیں۔ اسی لیے اللہ کے محبوب نے علاج بتایا تھا، فرمایا ترکتو فیکم امرین، اے لوگو ہدایت پہ رہنا چاہتے ہو، دو چیزیں میں محمد چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ کتنی چیزیں؟ دو چیزیں، تیسری چیز کوئی نہیں، امر ہے، دو چیزیں، اور وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ ہے۔ آگے بولو ذرا دھوکہ نہ لگے، کتاب اللہ ہے بس سنت و نبی، یہی حدیث نہیں، سنت و نبی یہی۔ ہاں اسے یہ بھی دھوکہ ہے، دو چیزیں جو اللہ کے رسول نے چھوڑی، تم تو قریب ہی نہیں جاتے، تم تو کہہ رہے ہو حدیث، اور حدیث میں سارا وہ بابا تیرا رب بھی کھڑا ہے، وہ بابا خارجی کھڑا ہے، ناس بھی کھڑا ہے، قدری کھڑا ہے، وہی بنتی یکتبون الکتاب بیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ۔ یہودی تو اللہ کے ذمے لگاتے، لیکن یہ اس امت کے یہودیوں کو پتہ ہے قرآن محفوظ کتاب ہے، تو اللہ کے ذمہ تو لگا نہیں سکتے۔ پھر کہتے ہیں یقولون کالا رسول اللہ، جہاں جھوٹ بولنا ہو کالا رسول اللہ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کوئی آدمی عقل والا ہو، وہ یہ اللہ نے عقل دی ہے، سوچ لو، کبھی رسول قرآن کے خلاف کہہ سکتا ہے؟ قرآن ایک مسئلہ بتائے، رسول اس کا مقابلہ کرے گا؟ کتنی موٹی سی بات ہے، ادھر سے قرآن پڑھو، آگے سے کالا رسول اللہ۔ اب یہ بیچارہ مخمصے میں ہے، وہ حدیث جوں آ گئی، قرآن یوں آ گیا، اب میں کدھر جاؤں؟ اور یہ کھوپڑی کام نہیں کرتی کہ سارا جہان بدل سکتا ہے، محمد کی زبان قرآن کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں نکال سکتی۔ وہ نبی کی حدیث نہیں، یہی تو جھگڑا ہے ہمارا اہل حدیثوں سے۔ وہ بیچارے کہتے ہیں ٹنگے چوڑی کر لو، میں کہتا ہوں کر لو اپنی ٹانگے، اس میں تو کوئی جھگڑا نہیں، تمہاری ٹانگے ہیں نا، ہمیں کیا تکلیف ہے، جتنی مرضی چوڑی۔ کہتے ہیں نیچے سے پیڑ کا لیلا گزر جائے، میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، کھوتا گزر جائے، یہ کون سا مسئلہ ہے جی؟ آمین اونچی آہستہ، اور جتنی مرضی نے اونچی کہو، صرف وضو کا خیال رکھو، باقی ہم تو کچھ نہیں کہتے، جتنی مرضی اونچی کہو۔ کبھی ہم نے رولا ڈالا ہے آمین اونچی کیوں کہی، آہستہ کیوں کہی؟ رب دے، یہ مسائل نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ قرآن کی حاکمیت ماننی ہوگی۔
جب روایتوں کو قرآن پہ حاکم مانو گے تو پھر آل حدیث کہلواؤ تب بھی کافر ہو، دیوبندی کہلواؤ تب بھی کافر ہو، قرآن سب سے اوپر ہے، قرآن سے اوپر کوئی کتاب نہیں۔ بس یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ قرآن جیسی کتاب کوئی نہیں۔ تو انہوں نے کتابیں لکھی، اس امت میں بیماری آئی انہوں نے بھی کتابیں لکھی، روایتیں گھڑی لاکھوں کی تعداد میں، محدثین حضرات پہ اللہ کی رحمت ہو، انہوں نے بڑی تحقیق کے ساتھ 16 لاکھ راویوں کے حالات جمع کیے۔ کہنا آسان ہے، کرنا مشکل ہے، پڑھا کہاں، رہا کہاں، بندہ کیسا تھا، کیا انہوں نے اپنی پوری محنت کی ہے۔ اس لیے محدثین کو دعائیں دیا کرو، آج کل بعض بدبخت امام بخاری کے خلاف شروع ہو گئے، اور بعض جاہلوں نے جہاں تک کہنا شروع کر دیا کہ یہ بخاری تو ثابت ہی نہیں، گدھے کے گدھے، بخاری نہیں ثابت تو تیرا نسب بھی ثابت نہیں، وجود بھی ثابت نہیں، بخاری ثابت نہیں، کیسے نہیں ثابت؟ امام بخاری سے ہم تک تواتر کے ساتھ ثابت ہے، 12,000 کے قریب محدث نے امام بخاری سے پڑھا، خیر یہ الگ بات ہے، لیکن اوپر والی سندے دیکھیں گے اس کو بھی تو لیں گے کتاب اللہ پر، یہ نہیں کہ اندھے بن جائیں گے۔ روایات کا میزان کتاب اللہ ہے، اس میں رابی شیعہ بھی ہے، قدری بھی ہے، خارجی بھی ہیں، ناسبی بھی ہیں، اور بھی رابی ہیں، تو اس لیے وہاں پر بھی ترازو اور تول ہوگا، وہ قرآن ہوگا اور سنت محمد مصطفیٰ۔ سنت بنتی تب ہے جب صحابہ ساتھ چلے، سنت وہ طریقت المسلوک کا جس پر صحابہ سالک ہوں اور اوپر چلنے والے ہوں، وہ طریقت المسلوکہ بنتا ہے۔ پھر میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ ہے و سنت نبی، یہی نبی کی سنت، جب تک ان پہ قائم رہو گے لن تزلو، گارنٹی دی کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ تو اس لیے یہ گرو کتابیں لکھنے والا، تم بھی خیال کیا کرو، ہر مصنف کی کتاب پڑھتی ہو، ڈپوٹیشن آج کل نکلے خطبات، آج ویسے بیان تو کرنا تھا صاحبزادوں کا حال، یہودیوں کے صاحبزادے، ان کی بات تھی، لیکن ٹائم اوپر ہو گیا، آئندہ انشاءاللہ العزیز ٹھیک 1:00 بلکہ 12:40 پر بیان شروع ہوگا، اور جمعہ 1:45 پڑھیں گے، بشرطے کہ آپ ٹائم پہ آئے، نہیں تو مثلِ اول تک چلے جائیں گے، ٹائم پہ آئے تو انشاءاللہ آپ ٹائم پہ تشریف لائیں گے، 12:30 جہاں پہنچ جائیں تاکہ 12:40 پر بیان شروع ہو سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔